لاک ڈاؤن نے جہاں نظام زندگی کو بری طرح متاثر کر رکھا ہے تو وہیں اب مزدور اور محنت کش طبقے کا عالمی دن کو بھی اپنا شکار بنا لیا ہے۔ محنت کش اور مزدور طبقے کا عالمی دن ہر سال 1 مئی کو برطانیہ سمیت پوری دنیا میں منایا جاتا ہے، لیکن اس بار لاک ڈاؤن اور سماجی فیصلوں کی پابندیوں کی وجہ سے برطانیہ کے مختلف شہروں کی طرح یہاں برمنگھم میں بھی کسی قسم کی کوئی تقریب منعقد نہ کی جا سکی۔ عام طور پر برمنگھم میں ٹریڈ یونین سمیت مختلف اوورسیز کشمیری اور پاکستانی تنظیمیں یوم مئی کے حوالے سے تقریبات منعقد کرتی تھی، مختلف پروگرام تشکیل دے کر مزدور اور محنت کش طبقہ کے کردار اور خدمات کو خراج تحسین پیش کیا جاتا تھا، لیکن اس بار ایسا ممکن نہیں ہو سکا۔ اگرچہ بے شمار لوگوں نے سوشل میڈیا کے ذریعے مزدور طبقے کے کردار کو سراہا اور یوم مئی کی اہمیت اور افادیت کو اجاگر کیا، لیکن کسی قسم کی کوئی پبلک گیدرنگ نہ ہو سکی۔ مزدور اور محنت کش طبقہ نہ صرف معاشرے کا بنیادی حصہ ہے بلکہ ان کے بغیر انسانی معاشرے کی جو گاڑی ہے وہ چل نہیں سکتی۔ مزدور اور محنت کش طبقے نے ہر دور کے اندر اپنی جدوجہد، محنت، لگن سے معاشرے کو خوشحال کیا۔ ان کا کردار اور جو ان کی خدمات ہے انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہر سال یوم مئی کو برطانیہ بار سمیت یا برمنگھم میں تقریبات منعقد کی جاتی تھی، لیکن اس بار کسی قسم کی کوئی تقریب منعقد نہیں کی جا رہی کیونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے پبلک گیدرنگ پر بھی پابندی ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ مزدور ہمارے معاشرے کا بنیادی حصہ ہیں، ان کے کردار کے بغیر کوئی بھی معاشرہ ترقی نہیں کر سکتا۔